مخالف ٹیم اندر اینی بڑی پہیاں لے کے کیوں نہیں آئے اونے آ کے میرے کولوں ہاکی دے دیا میری کے میں جوتی تے دیتا پانی پاتا ہوں میری وائٹ پئی اندر اون اندر بڑا کام ہے یو کے نال Thank you.
नहीं भाई सर नहीं भाई ये चले गए 3 मार्क्स से बैठ गए।